बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। आपको याद होगा कि 2 साल पहले मैंने गुलबर्ग ग्रीन के हवाले से मुसलसल 3-4 प्रोग्राम किए थे और लोगों को बताया था कि गुलबर्ग ग्रीन एक दलदल है, इसमें ना उतरें। लेकिन लोगों की मर्जी, वो उतर गए और अब आपके सामने है कि वहाँ पे अरसलान हमीद के हवाले से जो स्कैंडल सामने आया है। नाज़रीन, स्कैंडल तो देखें, पाकिस्तान में ज़्यादातर हाउसिंग सोसाइटियाँ हैं ही फ्रॉड, जिसको हाथ लगाएंगे वो फ्रॉड ही नजर आएगी। हत्ता कि ये एक बड़े इदारे, इंटेलिजेंस ब्यूरो कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी है ये, इसके बावजूद इसमें बेशुमार करप्शन है। बाकी सोसाइटियों का भी मैं जिक्र करता रहता हूँ, लेकिन नाज़रीन आज का जो प्रोग्राम है ये अरसलान हमीद के हवाले से है। चूँकि उसने जो अपनी ऑडियो रिकॉर्ड करवाई है, उसने ये कहा है कि वो सूदखोरों से इतना तंग आ गया था, गुलबर्ग इंतजामिया से इतना तंग आ गया था, और अब उसने ये भी कहा है कि अब मेरे पास कोई चारा नहीं है खुदकुशी करने के सिवा। तो नाज़रीन, पहले तो आप अरसलान हमीद की वो ऑडियो क्लिप सुन लें कि जिसमें उन्होंने कहा है कि अब मेरे पास कोई चारा नहीं है कि मैं खुदकुशी करूं, और आप कुछ दिनों बाद देखेंगे मेरी डेड बॉडी। तो ये पहले गुफ्तगू सुन लें उनकी, अरसलान हमीद की, फिर इसके बाद मैं बात करता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आप तमाम भाइयों को एक और आखिरी बात से आगाह करना चाहता हूँ कि मुझे गुलबर्ग इंतज़ामिया की तरफ से भी इस हद तक तंग किया गया कि आप सोच भी नहीं सकते। कभी गाड़ी देता था, कभी आईफोन देता था, कभी मैं उनको कैश देता था। कैश दे तंग आ गया मैं, जब मेरे पास कुछ भी ना रहा, ना मेरे को देने को घर बचा, ना मेरे को देने को गाड़ियाँ बची, ना मेरे को देने के पास कुछ भी चीज़ें नहीं बची। फिर तंग आके मुझे इस गुलबर्ग ग्रीन से भागना पड़ा। अब मैं तमाम गुलबर्ग ग्रीन वालों से मेरी गुजारिश है और मेरे तमाम डीलर से गुजारिश है कि जो भी एसोसिएशन बनी है, जो भी आप लोगों ने मिलकर बनाई है, उनमें से मुझे बाकी सब 2-3 बंदे ठीक हैं, बाकी तमाम बंदों पर मुझे एतराज़ात हैं। कोई बात नहीं, आप जो करते हैं आप करें, मैं इस बात को भी एग्री करता हूँ। मैं मुसर्रत इजाज़ साहब, जो कि बहुत ज़्यादा काबिल एहतराम है मेरे लिए, आसिफ साहब वो भी बहुत ज़्यादा काबिल एहतराम है मेरे लिए, और आसिफ साहब को और मुसर्रत इजाज़ साहब को और मेरे किसी भी अगर लड़के को रखते हैं ठीक है, आप नहीं रखते तो भी कोई एतराज़ नहीं है। अगर उमर को रखेंगे तो उसका फ़ायदा आपको ये होगा कि उसका तमाम बातों का पता है, 90% लोगों का भी पता है कि इनके कितने पेमेंट है और कौन सूद वाला है और कौन बगैर सूद वाला है और कौन हकदार है। इनमें इनका फ़ायदा होगा। और बाकी जो लोग रखे हुए हैं वो तो सब खुद सूद पे लगे हुए थे, वो तो लोग खुद जो भी कमेटी के मेंबर हैं वो तो सबसे बड़े सूद का काम करने वाले ही वो लोग हैं। उन पे मुझे एतराज़ात है और अभी भी और रहेगा। मैं मुसर्रत इजाज़ साहब पे हर तरह का एतबार आंखें बंद करके करता हूँ, आसिफ साहब पे आंखें बंद करके करता हूँ, और मेरी इनसे गुजारिश है और गुलबर्ग इंतज़ामिया से गुजारिश है, मेरे जितने भी प्लाट्स गुलबर्ग ग्रीन में हैं उन्हें अपने हैंड ओवर किया जाए। उन्होंने जल्द अज जल्द बेच के, ख्वाह वो किसी भी कीमत पे बिकते हैं, अच्छे से अच्छा रेट लगवाएं तो ठीक है, नहीं लगवाएं तो भी ठीक है। जो भी रेट लगाते हैं मुझे काबिल कबूल होगा, और जो हकदार लोग हैं उनको उनकी तमाम पेमेंट दी जाए। अगर 100% नहीं तो 60-70% तो लोगों को पेमेंट उनकी मिल जाएगी। सूद वालों की मैंने आपको बताया, मुझे उनकी बददुआओं की कोई फ़िक्र नहीं है। मुझे असल हकदार जो लोग हैं उनकी फ़िक्र है, क्योंकि मेरे पास ज़िंदगी मुख्तसर है। 4-5-10 दिन इसके बाद आपको खुला नज़र आ जाएगा कि ये अरसलान है, ये अरसलान की डेड बॉडी है। फिर मेरा भाई आपके सामने है। मैं इंतज़ामिया को भी ये बात कहता हूँ और मैं ये मुसर्रत इजाज़ साहब से भी कहता हूँ, तंग आके मैं गया हूँ, मैं जाने वाला नहीं हूँ, मैं भागने वाला भी नहीं था, पर अब मैं बन गया ये, क्योंकि मैं मजबूर हूँ और आज मैं मजबूर हूँ। इस वजह से मैं भागा हूँ गुलबर्ग ग्रीन छोड़ के, क्योंकि मैं मज़ीद इन लोगों की ख्वाहिशात पूरी नहीं कर सकता था। मुझे थ्रेट करते थे, मुझे डराते धमकाते थे हर तरह का। और आप अगर आज कहते हैं कि मेरी ये बातें झूठी हैं तो जनाब मैं प्रूफ भी दे सकता। आप मेरे भाइयों को ये लगता है कि मैं झूठ बोल रहा हूँ, मैं आपको प्रूफ भी दे सकता हूँ कि जो घर मैंने जिसको ट्रांसफ़र कराया उनके सामने दे सकता हूँ डिटेल, जिसको जो गाड़ी दी वो भी डिटेल दे सकता हूँ, और जिसको जो कैश दी उसकी भी डिटेल दे सकता हूँ। मैं ये तमाम चीज़ें दे सकता हूँ, और लाखों में नहीं करोड़ों रुपए में कैश दी, करोड़ों रुपए में कैश, टेबल अंडर टेबल करोड़ों रुपए अरसलान हमीद ने अपने हाथों से लोगों को दिए हैं।
ٹھیک ہے. اور تمام میری اب یہ گزارش ہے مسرت اجاز صاحب آپ سے، جو آپ بہت اچھا کام کر رہے ہیں، ان لوگوں کو تمام پیمنٹس دیں ان لوگوں کی. اور آپ اپنی ٹیم میں اگر کوئی شامل کرتے ہیں تو ایک خالد خان صاحب ہیں جو حق سچ پہ بات کرنے والے ہیں، اور انہیں بھی یہ بات پتہ ہے کہ یہ تمام میٹر کیا کیا تھا. آصف صاحب کو ایڈ کریں، خالد خان صاحب کو ایڈ کریں. عمر کو کرتے ہیں کریں، نہیں کرتے آپ کی مرضی. خالد خان صاحب اچھے بندے ہیں، وہ حق سچ کی بات کرنے والے ہیں، وہ سود کا کام نہیں کرتے. اور آصف صاحب ہیں، اور ایک علی بابر صاحب ہیں، علی خان بابر سن آف اسد اللہ بابر. اس بندے کو بھی آپ بیچ میں رکھیں گے. آپ یہ 4 بندے مخلص بندے ہیں. میری طرح آصف صاحب ہیں کہ یہ اس میں یہ ہوگا کہ آصف صاحب کے آصف صاحب اچھے بندے نہیں ہیں لوگوں کی نظر میں، پر آصف صاحب ایک اچھے بندے ہیں، ایماندار آدمی ہیں. اور مسرت اجاز صاحب میں آپ سے پھر کہنا چاہتا ہوں، آپ علی بابر صاحب کو اگر رکھتے ہیں اور خالد خان صاحب کو رکھیں، آپ کے تمام یہ لوگ اچھے ہیں. اور اپنی کمیٹی کی سکروٹنگ آپ فرسٹ آف آل کریں، پھر آپ ان لوگوں کو جو باقی لوگ ہیں ان لوگوں کو دیں. اور میری انتظامیہ سے ایک بار پھر گزارش ہے کہ میری چیزیں آپ اپنے انڈر کر لیں، جتنی بھی ہیں ان تمام چیزوں کو جلد از جلد اپنے انڈر کریں اور بیچ کے لوگوں کو دیں. اس معاملے کو مزید مت بڑھایا جائے، بس جہاں بکتی ہیں اچھے ریٹ پہ بیچیں، اور مجھ سے بھی زیادتی مت کریں اور ان لوگوں کو دیں. اور ان لوگوں کا اصل پھر میں بتاتا چلوں، سود ڈال کے 170 180 سے اوپر نہیں ہے. میری پراپرٹی آج 20 اماؤنٹ سے زیادہ ہے، اور یہ ان تمام لوگوں کو پتہ ہے. اب جو باقی ہیں ان لوگوں کو، ڈیلرز کو اور باقی سود والوں کو مت دیں. جو اصل حقدار لوگ ہیں ان لوگوں کو ان کی پیمنٹ دیں. بہت شکریہ. جی تو ناظرین، آپ نے ارسلان حمید کی بات سنی، تو میں سب سے پہلے تو ارسلان حمید سے گزارش کروں گا کہ ارسلان حمید صاحب، اگر آپ خودکشی کرتے ہیں تو یہ بزدلی ہے. بہادروں کی طرح جینا سیکھیں. ایک کاروبار آپ نے کیا، آپ سود خوروں میں پھنس گئے یا آپ کو ویسے خسارہ ہو گیا، لیکن جو اچھی بات آپ کی آڈیو میں آئی کہ آپ جو حقدار ہیں ان کا حق دینا چاہتے ہیں. پھر آپ نے یہ بھی بتایا کہ گلبرگ انتظامیہ آپ کو کس طریقے سے بلیک میل کرتی رہی. آپ جرت کے ساتھ جئیں گے تو جن لوگوں نے آپ کو بلیک میل کیا ان کے چہرے سے نقاب سرکا سکیں گے، لوگوں کو بتا سکیں گے کہ ان لوگوں نے کس طریقے سے آپ کو بلیک میل کیا. اگر آپ خودکشی کر لیں گے تو آپ کے بیوی بچوں کا، آپ کے بہن بھائیوں کو کیا ہوگا. ویسے بھی یہ مردوں کا شیوا نہیں ہے کہ وہ حالات سے ڈر کے خودکشی کر لیں. اور دوسرا ناظرین، میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ یہی گلبرگ ہاؤسنگ سوسائٹی، یہی انٹیلیجنس بیورو کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی، جہاں پہ فارچون ہائٹس کے نام سے ایک پروجیکٹ شروع ہوا تھا، وہ اب تک اسی طرح کھائی کی کھائی پڑی ہوئی ہے. اس پہ ذرا بھی کام نہیں ہوا، لیکن اس پہ بھی کروڑوں روپے لوگوں کا ہضم ہو گیا. لوگ کھا پی کے بکرے اور چھترے ہضم شریف کر کے چلے گئے. اور ارسلان حمید صاحب، آپ یہ کیوں نہیں دیکھتے کہ یہ سرکاری ادارے کے نام پہ بنی ہوئی ہاؤسنگ سوسائٹی ہے. شجاعت اللہ قریشی صاحب نے اس میں مرضی کی ترامیم کر لی ہیں. اس کا بنیادی قانون یہ تھا کہ کوئی بھی غیر سرکاری بندہ جو ہے، ریٹائرڈ بندہ بھی اس کا صدر نہیں بن سکتا، نہ عہدیدار بن سکتا ہے. لیکن جناب شجاعت اللہ قریشی صاحب نے وہ قانون بدلا اور اب وہ صدر بھی بن گیا، حالانکہ ریٹائر ہو چکے ہیں. اور اس کے علاوہ بھی ارسلان حمید صاحب، میں تو تھوڑا جانتا ہوں، آپ تو اس دلدل میں اترے، آپ کو تو یہ بھی پتا ہوگا کہ وہاں کس نے مال کھایا. بجائے اس کے کہ آپ حالات کو فیس کرنے کے، آپ کو چاہیے نیب میں ایک درخواست دیں، سپریم کورٹ میں ایک درخواست دیں اور جینا سیکھیں. اگر چند ماہ چند سال آپ جیل چلے جائیں گے تو قیامت نہیں آ جائے گی. وہاں بھی آپ جیسے لوگ وہاں پہ موجود ہیں، لیکن جیل ایک ایسی چیز ہے جہاں سے آپ سدھر کے واپس آئیں گے. آپ واپس اپنوں میں آ سکتے ہیں، اپنے ماں باپ کے پاس آ سکتے ہیں، اپنے بیوی بچوں کے پاس آ سکتے ہیں. لیکن اگر آپ نے خودکشی کر لی تو تا قیامت آپ کو عذاب ہوگا. لہذا میرا آپ سے یہ مشورہ بھی ہے، التماس بھی ہے کہ خودکشی کی طرف بالکل نہ جائیں، بلکہ جرت کے ساتھ سامنے آئیں اور باقی جو کردار ہیں ان کو بے نقاب کریں. اور میں جتنے بھی سٹیک ہولڈرز ہیں، جن لوگوں کے پیسے ڈوبے ان سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ پیسے اپنی جگہ پہ، انسانی زندگی جو ہے وہ اپنی جگہ پہ اہم ہے. وہ سب کے سب مل کے ارسلان حمید کی زندگی بچائیں اور اس کے ساتھ تعاون کریں تاکہ وہ اصل لوگوں کو بے نقاب کرے. کیونکہ اگر اس نے خودکشی کر لی تو سارا کیس ہی ختم ہو جائے گا اور سوسائٹی جو ہے اس کے پاس ایک بڑا بہانہ آ جائے گا کہ جی جس نے کیا وہ تو اب دنیا میں نہیں رہا. اور ارسلان حمید صاحب، آپ سے بھی گزارش ہے کہ سوسائٹی والوں کے لیے ایک بڑا بہانہ مت چھوڑیں، زندہ رہیں، فائٹ کریں، لڑیں. اللہ پاک آپ کو سرخرو کرے گا. بلکہ جب تک آپ زندہ ہیں آپ کے پاس توبہ استغفار کا
موقع ہے. آپ نے اپنی آڈیو میں بھی کہا ہے کہ میں حقداروں کو ان کا حق دینا چاہتا ہوں اور آپ توبہ استغفار بھی کرنا چاہتے ہیں. تو آپ زندہ رہیں گے تو توبہ استغفار کریں گے, اگر مر گئے, اگر خودکشی کر لی تو پھر توبہ استغفار کا راستہ بند ہو جائے گا. ویسے یہ حرام موت ہے. تو میں آپ سے اپیل کرتا ہوں, التجا کرتا ہوں, اور جناب مسرت اجاز صاحب سے بھی اور کمیٹی میں شامل دیگر عہدیداروں سے بھی میں یہ اپیل کرتا ہوں کہ ارسلان حمید کو یہ حتمی قدم نہ اٹھانے دیں کہ وہ خودکشی کی طرف چلا جائے. یہاں کوئی انٹیلیجنس بیورو کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی میں سارے حاجی نمازی نہیں بیٹھے ہوئے. یہاں جتنے کو حاجی لک لک بیٹھے ہوئے سب کو پتا ہے, سب نے عوام کے پیسوں کے لوٹ مار کی ہوئی ہے. تو حوصلہ پکڑیں ارسلان حمید صاحب, سامنے آ جائیں بالکل دلیری کے ساتھ. سپریم کورٹ میں, نیب میں, FIA میں درخواستیں دیں آپ کے ساتھ کیا ہوا ہے. اللہ آپ کی مدد کرے گا. آپ توبہ استغفار شروع کریں گے تو اللہ کی مدد آپ کو آ جائے گی اور خودکشی کی نوبت نہیں آئے گی اور معاملات خود بخود سلجھ جائیں گے, بلکہ آپ کے زندہ رہنے سے کچھ اور لوگ بھی لٹنے سے بچ جائیں گے. ارسلان حمید صاحب, امید کا دامن مت چھوڑیں. سچا مسلمان ہونے کی حیثیت سے بالکل زندہ بھی رہیں اور گج وج کے زندہ رہیں, اور تمام معاملات جو ہیں عدالتوں میں, نیب میں اور FIA میں ان کو سب کو لے جائیں تاکہ جو جتنے لٹیرے ہیں وہ بھی بے نقاب ہوں اور آپ کی زندگی آپ کی فیملی کے لیے بڑی قیمتی ہے. شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.